सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी ऑर्डिनेंस पर अमल दरामद। जस्टिस मुनीब अख्तर 3 रुकनी जजेस कमेटी से बाहर हो गए। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने जस्टिस अमीनुद्दीन खान को कमेटी रुकन नामजद कर दिया। जस्टिस अमीनुद्दीन खान सीनियरिटी लिस्ट में 5वें नंबर पर हैं। रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। मजीद जानेंगे बिशारत राजा से। जी बिशारत राजा, आगाह कीजिएगा। जी, ये प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी ऑर्डिनेंस पर अमल दरामद के हवाले से ये आज रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने नोटिफिकेशन जारी किया और जस्टिस मुनीब अख्तर जो पहले जजेस कमेटी के रुकन थे उन्हें कमेटी से बाहर कर दिया गया और चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने जस्टिस अमीनुद्दीन खान को जस्टिस मुनीब अख्तर की जगह कमेटी का रुकन नामजद कर दिया है। जस्टिस अमीनुद्दीन खान सीनियरिटी लिस्ट में 5वें नंबर पर है। 3 रुकनी जजेस कमेटी बेंचेस तश्कील और इंसानी हकूक के मुकदमात का जायजा लेती है। इससे पहले जस्टिस मुनीब अख्तर इस कमेटी का हिस्सा थे और आज ही सदारती ऑर्डिनेंस जारी हुआ था जिसमें सीनियर प्यूनी जज जस्टिस मंसूर शाह के साथ चीफ जस्टिस को यह इख्तियार दिया गया था कि वो अपनी मर्जी से किसी एक और सीनियर जज का उसको नॉमिनेट कर सकते हैं। इसलिए उन्होंने आज जस्टिस अमीनुद्दीन खान को जस्टिस मुनीब अख्तर की जगह कमेटी का रुकन बनाया। जी ये बताइएगा, जस्टिस मुनीब अख्तर की जो तब्दीली है और उनकी जगह जस्टिस अमीनुद्दीन खान को लाया गया, उसकी कुछ वजूहात भी सामने आई हैं। क्या उनकी अपनी मर्जी शामिल थी या सिर्फ ये अमल दरामद किया गया है चीफ जस्टिस की सवाबदीद पर? जी नहीं, इससे पहले जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट लाया गया तो उसमें ये शामिल था कि उस कमेटी के सरबराह चीफ जस्टिस होंगे और उनके साथ सीनियर प्यूनी जज और 3रे नंबर पर जो जज हैं वो उसके रुकन होंगे। लेकिन पिछले कुछ हफ्ते से मखसूस नशिस्तों का जब फैसला आया था उसके बाद से चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा को इस कमेटी की तरफ से, चूंकि जस्टिस मंसूर शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर वो मेजॉरिटी में थे और चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा अक़लियत में थे, तो वो चाहते थे कि कुछ केसेस की जल्द समाअत लगे, लेकिन उस पर जस्टिस मंसूर शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर इख्तलाफ करते थे। तो हुकूमत वक्त ने इसको मुनासिब जाना कि इस प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में तब्दीली लाई जाए और चीफ जस्टिस को उसमें उनकी मर्जी का एक जज दिया जाए ताकि जो वो जैसा वो चाहते हैं ऐसा वो करो। इस पर आज ही सदारती ऑर्डिनेंस जारी हुआ है और जिस पर ये जस्टिस मुनीब अख्तर की जगह जस्टिस अमीनुद्दीन खान को नामजद किया गया। बहुत शुक्रिया बिशारत राजा, तफसीलात से आगाह कर रहे थे। अहम खबर से आपको आगाह करें, पीटीआई के लाहौर जलसा एक मुहिमा बन गया है। मुशावरत जारी है। एनओसी जारी हुआ लेकिन वापस ले लिया गया है। जगह का तयन अभी भी नहीं किया जा सका है और अभी तक तयन के हवाले से जो है वो फैसला बाकी है, जबकि इससे पहले मीनार पाकिस्तान में जगह का जो तयन किया गया था और खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मुतालबा था कि मीनार पाकिस्तान की जगह मुहैया की जाए जलसे के लिए। इस हवाले से जो है अब इनकार कर दिया गया है और मीनार पाकिस्तान के मेन गेट जो है वो भी सील कर दिए गए हैं। एक एनओसी भी जारी किया गया जिसमें चलो पार्क की जगह का तयन किया गया, लेकिन उसका एनओसी भी वापस ले लिया गया है। इससे कबल लाहौर इंतजामिया का इजलास भी जारी था जिसमें यह फैसला किया गया कि मीनार पाकिस्तान के अलावा किसी भी जगह पर पीटीआई अपना जलसा कर सकती है और मीनार पाकिस्तान को भी सील कर दिया गया और तमाम गेट्स को भी सील कर दिया गया। दाखिली और खारजी रास्ते मीनार पाकिस्तान के सील कर दिए गए और ये कहा गया था कि पीटीआई मीनार पाकिस्तान के अलावा किसी और जगह पर जलसा कर सकती है, लेकिन ताहाल पीटीआई जलसे की जगह का तयन नहीं किया गया। हमें मजीद ज्वाइन किया है ब्यूरो चीफ लाहौर उमर दराज गोंदल ने। उमर दराज, बताइएगा, पीटीआई का लाहौर का जलसा मुहिमा बन गया है, अभी तक जगह का तयन नहीं हो सका कि कल जलसा किस जगह पर होगा? जी, आज 5 बजे का टाइम दिया गया था अदालत की जानिब से कि आप 5 बजे तक जो है वो ऐलान करेंगे कि कौन सी जगह के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जलसा करेगी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने दरखास्त दी थी मीनार पाकिस्तान की। लेकिन अब 6:30 बज चुके हैं और 6:30 बजे तक जो है अभी तक कोई पता नहीं है ये जलसा मीनार पाकिस्तान होना है, ये जलसा कहना में होना है, शाहपुर कांजरा में होना है, सगिया में होना है, जलो पार्क में होना है, कहाँ पे होना है कुछ मालूम नहीं है। इतना जरूर मालूम है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसे की इजाजत दे दी गई है, लेकिन अगर जलसे की इजाजत दे भी दी गई है तो कहां पे दी गई है ताकि तहरीक इंसाफ अपने इंतजामात कर सके। कुछ स्टेज की तैयारी है, लाइट्स हैं, क्योंकि लास्ट टाइम भी टाइम तो यही था कि आप 7 बजे जलसा खत्म करेंगे। इस बार टाइम की तलाश है कि 5 बजे का टाइम रखा गया है, लेकिन जलसा ताखीर का शिकार हो जाता है तो वो भी इंतजामात करने हैं। तो कुछ खबर नहीं है। तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है वो भी इस वक्त डीसी ऑफिस में बैठी हुई है जिसमें अपोजिशन लीडर मलिक अहमद खान भच्चर हैं और दीगर उनकी लीगल टीम है, लेकिन उसके बावजूद जो है कुछ पता नहीं है
کہ کیا کرنا ہے. انتظامیہ کہہ رہی ہے جی میٹنگ چل رہی ہے, ابھی فیصلہ ہو رہا ہے. پنجاب حکومت اس حد تک کلیئر ہے جی جلسے کی اجازت دے رہے ہیں. کہاں پہ جلسے کی اجازت دے رہے ہیں اس بارے میں کوئی کسی کو علم نہیں ہے. اور جلسے کی چونکہ جو آرگنائزر ہیں وہ عالیہ حمزہ کو مقرر کیا گیا ہے, تو انہوں نے آج درخواست دائر کی تھی لاہور ہائی کورٹ میں, اور انہی کی درخواست کی بنیاد کے اوپر اگلا پروسیس ہوا ہے. اب اطلاعات آ رہی ہیں کہ وہ بیان حلفی انہوں نے جمع کرا دیا ہے, لیکن انتظامیہ کی جانب سے باضابطہ کوئی نوٹیفیکیشن اس مومنٹ تک ایشو نہیں کیا گیا, جو کہ آپ کو 5 بجے تک جاری کرنا تھا. جی بہت شکریہ عمر دراز گوندل. وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کا بیان. کہتی ہے عدالت نے تحریک انصاف کو لاہور میں جلسہ کرنے کی اجازت ہرگز نہیں دی. عدالت نے ڈپٹی کمشنر کو جلسے کی اجازت دینے یا نہ دینے کے فیصلہ کرنے کی ہدایت کی ہے. وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کا کہنا ہے کہ ڈپٹی کمشنر اور دیگر قانون نافذ کرنے والے ادارے اس حوالے سے میٹنگ کر رہے ہیں. مخصوص جماعت کے لوگوں کی کچھ آڈیو کالز سامنے آئی ہیں. ان آڈیو کالز میں تحریک انصاف کے لوگ فساد برپا کرنے کی پلاننگ کر رہے ہیں. تحریک فساد کا ماضی کا ٹریک ریکارڈ بھی سب کے سامنے ہے. یہ لوگ جلسے کے نام پر ملک میں دہشت گردی اور فساد برپا کرنا چاہتے ہیں. کسی کو سیاسی لبادہ اڑ کر فساد پھیلانے کی اجازت نہیں دی جا سکتی. حکومت نے کسی بھی سیاسی اور مذہبی جماعت کو جلسے جلوس کرنے سے نہیں روکا, نہ روکیں گے. اسلام آباد جلسے میں کیا ہوا وہ بھی سب کے سامنے ہے. علیمہ خان کی اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا سے گفتگو. کہا عوام کا ووٹ چوری کر کے چوریوں کے پلڑے میں ڈال دیا گیا. اب چوروں کو بچانے کے لیے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے. الیکشن کمشنر کی صاف و شفاف الیکشن کرانے کی ذمہ داری تھی جو انہوں نے پوری نہ کی. بانی پی ٹی آئی نے کہا ہے کہ احتجاج آپ کا آئینی حق ہے, باہر نکل کر اپنا حق استعمال کریں. کل آپ نے عدلیہ, جمہوریت, ووٹ, آزادی کو بچانے کے لیے نکلنا ہے. انہوں نے سارا آپ کا ووٹ چوری کر کے چوروں کو پکڑا دیا. اب ان چوروں کو بچانے کے لیے اب یہ سارا مسئلہ چلا ہوا ہے. اس کی ذمہ داری تھی کہ الیکشن کو فیئر اینڈ فری الیکشن ہونا چاہیے. عمران خان نے کہا یہ احتجاج آپ کا آئینی حق ہے, آپ نے نکل کر اپنا حق استعمال کرنا ہے. وزیر اعظم شہباز شریف کی جاتی عمرہ رائے احمد. پارٹی ذرائع کے مطابق وزیر اعظم شہباز شریف کی جاتی عمرہ میں پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر نواز شریف سے ملاقات ہوئی ہے. ملاقات میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز بھی موجود ہیں. ملاقات میں وزیر اعظم شہباز شریف نے نواز شریف کو موجودہ ملکی صورتحال پر بریفنگ دی ہے. ملاقات کے دوران شہباز شریف نے اتحادی جماعتوں کے ساتھ ہونے والی اب تک کی مشاورت بارے نواز شریف کو بریف کیا. اہم خبر ہے, اس متعلق آپ کو آگاہ کر رہے ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف کی جاتی عمرہ میں آمد ہوئی ہے, وہاں پر انہوں نے نواز شریف سے ملاقات کی ہے. اسپیکر کے خط کے بعد قومی اسمبلی میں پارٹی پوزیشن تبدیل. قومی اسمبلی سے تحریک انصاف کا وجود ختم. تمام 80 اراکین سنی اتحاد کونسل میں شامل. اس سے پہلے 39 اراکین تحریک انصاف اور 41 کو آزاد ڈکلیئر کیا گیا تھا. قومی اسمبلی سیکریٹریٹ نے نئی پارٹی پوزیشن جاری کر دی. قومی اسمبلی میں مسلم لیگ نون 110, پیپلز پارٹی کی 69 نشستیں, ایم کیو ایم 22, کاف لیگ 5, آئی پی پی کے 4 اراکین ہیں. مسلم لیگ ضیاء, بی اے پی اور نیشنل پارٹی کے ایک رکن ہیں. جے یو آئی پہ 8, آزاد اراکین کی تعداد بھی 8 ہے. پی کے میپ, بی این پی مینگل اور ایم ڈبلیو ایم کی ایک نشست ہے. ایک آزاد رکن قومی اسمبلی نے مسلم لیگ نون میں شمولیت اختیار کر رکھی ہے. پارٹی پوزیشن میں تبدیلی کے بعد نون لیگ, پیپلز پارٹی, جے یو آئی سے واپس لی جانے والی نشستوں کا بھی ذکر. الیکشن ایکٹ پر عمل درآمد کی صورت میں 23 مخصوص نشستیں نون لیگ, پیپلز پارٹی اور جے یو آئی کو ملے گی. مسلم لیگ نون کو 15, پیپلز پارٹی 5 اور جے یو آئی کو 3 مخصوص نشستیں ملے گی. قومی اور صوبائی اسمبلیوں کی مخصوص نشستیں کس کو ملیں گی, فیصلہ نہ ہو سکا. ذرائع کے مطابق الیکشن کمیشن آج بھی اجلاس میں کسی فیصلے پر نہ پہنچ سکا. الیکشن کمیشن کا بے نتیجہ اجلاس ختم ہو گیا ہے. الیکشن کمیشن کی قانونی ماہرین سے مشاورت جاری ہے. ذرائع کے مطابق الیکشن کمیشن کے اجلاس پیر کو دوبارہ بلائے جانے کا امکان ہے. چیف الیکشن کمشنر کی زیر صدارت الیکشن کمیشن کا آج کا اجلاس بھی بے نتیجہ ختم. الیکشن کمیشن کے اجلاس پیر کو دوبارہ بلائے جانے کا بھی امکان ہے. چیف الیکشن کمشنر کی زیر صدارت الیکشن کمیشن کا یہ اجلاس ہوا اور آج بھی اجلاس بے نتیجہ ختم ہو گیا. بغیر کسی فیصلے کے قومی اور صوبائی اسمبلیوں کی مخصوص نشستیں کس کو ملیں گی, فیصلہ آج بھی نہ ہو سکا. چیف الیکشن کمشنر کی زیر صدارت الیکشن کمیشن کا اجلاس ایک بار پھر بے نتیجہ ختم. اجلاس پیر کو دوبارہ بلائے جانے کا امکان ہے. سپریم کورٹ ترمیمی پریکٹس اینڈ پروسیجر آرڈیننس جاری کر دیا گیا. پریکٹس اینڈ پروسیجر ترمیمی آرڈیننس 2024 پر صدر نے بھی دستخط کر دیے. اس سے پہلے وزیر اعظم اور وفاقی کابینہ نے سپریم کورٹ ترمیمی پریکٹس اینڈ پروسیجر آرڈیننس منظور کیا. پریکٹس اینڈ پروسیجر آرڈیننس سے چیف جسٹس کو سپریم کورٹ کے مقدمات مقرر کرنے کے لیے اختیار میں اضافہ ہو جائے گا. وزارت قانون نے آرڈیننس وزیر اعظم اور کابینہ کو بھجوایا تھا. وفاقی کابینہ نے سپریم کورٹ ترمیمی پریکٹس اینڈ پروسیجر آرڈیننس کی منظوری سرکولیشن سمری کے ذریعے دی.
آرڈیننس کے مطابق چیف جسٹس سپریم کورٹ کا سینئر جج اور چیف جسٹس کا مقرر کردہ جج کیس مقرر کرے گا۔ بینچ عوامی اہمیت اور بنیادی انسانی حقوق کو مد نظر رکھتے ہوئے مقدمات کو دیکھے گا۔ ہر کیس کو اس کی باری پر سنا جائے گا ورنہ وجہ بتائی جائے گی۔ ترمیمی آرڈیننس کے مطابق ہر کیس اور اپیل کو ریکارڈ کیا جائے گا اور ٹرانسکرپٹ تیار کیا جائے گا۔ یہ ریکارڈنگ اور ٹرانسکرپٹ عوام کے لیے بھی دستیاب ہوں گے۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارا نے کہا ہے کہ عدالتی نظام کو مزید شفاف بنانے کے لیے پریکٹس اینڈ پروسیجر آرڈیننس ضروری ہے۔ صدر ترمیمی پروسیجر ایکٹ پر دستخط کر دیے۔ اب جو کیس پہلے آئے گا پہلے سماعت کے لیے مقرر ہوگا۔ ہر کیس اور اپیل کو ریکارڈ کیا جائے گا۔ ضروری سمجھا گیا کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر آرڈیننس میں ترمیم کی جائے۔ کسی بھی کیس کو قطار توڑ کر سماعت کے لیے مقرر نہیں کیا جائے گا۔ ترامیم عدالتی نظام میں شفافیت لانے کے لیے کی گئی۔ وفاقی کابینہ نے سرکولیشن سمری کے ذریعے آرڈیننس کی منظوری دی تھی۔ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے سیکشن 2 کی ذیلی شیک 1 شامل کر دی گئی۔ آرڈیننس میں پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے سیکشن 3 میں ترمیم شامل ہے۔ کمیٹی چیف جسٹس، سینئر ترین جج اور چیف جسٹس کے نام سے جج پر مشتمل ہوگی۔ ایکٹ میں یہ مناسب سمجھا گیا کہ ترمیم کی جائے اور کابینہ نے بھی اس کی منظوری دی اور صدر پاکستان وہ آرڈیننس جو ہے وہ پروملگیٹ کر چکے ہیں، دستخط کر چکے ہیں۔ اس آرڈیننس کے تحت یہ تحریری طور پر بتانا ہوگا کہ وہ پبلک امپورٹنس کا کیس کیوں ہے، کہ اب جو کیس پہلے آئے گا وہ پہلے سماعت کے لیے مقرر ہوگا، فرسٹ ان فرسٹ آؤٹ۔ جو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے سربراہی میں ایک کمیٹی بنائی گئی تھی پریکٹس اینڈ پروسیجرز ایکٹ کے تحت، جس میں یہ طے کیا گیا تھا کہ چیف جسٹس اس کو ہیڈ کریں گے اور ان کے ساتھ سینئر پیونی جج اور تھرڈ سینئر موسٹ جج اس میں موجود ہوں گے، اور یہ کمیٹی کیسز کو سماعت کے لیے مقرر کرے گی۔ اس میں تبدیلی کی گئی ہے اور چیف جسٹس اس کی سربراہی کریں گے، سینئر پیونی جج اس کے ممبر ہوں گے، اور جو تیسرے رکن ہے اس کمیٹی کے وہ چیف جسٹس سپریم کورٹ کے ججز میں سے کسی ایک کو وقتاً فوقتاً جو ہے وہ شامل کر دیا کریں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اکثر تیسرے ممبر کی عدم دستیابی ہوتی تھی، پرنسپل سیٹ پہ موجود نہیں ہوتے تھے تو کیسز تاخیر کا شکار ہوتے تھے۔ پی ٹی آئی رہنماؤں نے پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ موجودہ حکومت آئین کی خلاف ورزی کر رہی ہے اور بانی پی ٹی آئی کو جیل میں قید تنہائی میں رکھا گیا ہے۔ رہنما پی ٹی آئی شبلی فراز نے ابو ذر سلمان نیازی اور رؤف حسن کے ساتھ کے پی ہاؤس میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا 1973 میں ذوالفقار علی بھٹو نے پاکستان کا متفقہ آئین دیا، آج اس کا نواسہ جو اس آئین کے ساتھ کر رہا ہے وہ سب کے سامنے ہے۔ حکومت آئین کی خلاف ورزی کر رہی ہے، اگر یہ اس ملک میں آئین اور قانون کی پاسداری نہیں ہوگی تو ملک ترقی نہیں کرے گا۔ ابو ذر سلمان نیازی نے بانی کے خلاف چلائے جانے والے کیس کو سیکرٹ ٹرائل قرار دیا اور کہا کہ جج کے فیصلے پہلے سے تیار ہیں۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ عالمی ادارے جیسے ایمنسٹی انٹرنیشنل اور اقوام متحدہ بھی بانی کی رہائی کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ خیبر پختونخوا اسمبلی کے اسپیکر بابر سلیم سواتی نے مخصوص نشستوں کے معاملے پر چیف الیکشن کمشنر کو خط لکھ دیا، سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں مخصوص نشستیں الاٹ کی جائیں۔ چیف الیکشن کمشنر کو ارسال کردہ خط میں مزید کہا گیا کہ خیبر پختونخوا اسمبلی کا کسٹوڈین ہوں، اس لیے خط لکھ دیا ہے۔ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی 5 سالہ مدت ختم ہونے میں چند ماہ باقی ہیں۔ ذرائع کے مطابق آئینی ترمیم کے ذریعے چیف الیکشن کمشنر کو دوبارہ نئی مدت کے لیے تعینات کرنے کا پلان ہے۔ بطور چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی 5 سالہ مدت 26 جنوری 2025 کو مکمل ہوگی۔ وفاقی حکومت نے آئین کے آرٹیکل 215 میں ترامیم تجویز کرنے کا پلان بنایا ہے۔ آئینی ترمیم کے ذریعے چیف الیکشن کمشنر یا ممبر نئی تعیناتیوں تک عہدوں پر برقرار رہ سکیں گے۔ ذرائع کے مطابق مجوزہ آئینی ترمیم کے ذریعے چیف الیکشن کمشنر یا ممبران کو دوبارہ نئی مدت کے لیے تعینات کیا جا سکے گا۔ ترمیم کے تحت قومی اسمبلی سینٹ میں اکثریتی قرارداد سے دوبارہ نئی مدت کے لیے تعیناتی ہو سکے گی۔ بطور چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی تعیناتی کا نوٹیفیکیشن 24 جنوری 2020 کو ہوا تھا۔ صدر مملکت کی منظوری کے بعد وزارت قانون و انصاف نے نوٹیفیکیشن جاری کیا تھا۔ سکندر سلطان راجہ نے 27 جنوری 2020 کو بطور چیف الیکشن کمشنر عہدے کا حلف اٹھایا تھا۔ کراچی کے حلقوں کے انتخابی مواد میں گڑبڑ کا انکشاف، اس کے بعد صوبائی الیکشن کمیشن سندھ شریف اللہ، ڈائریکٹر ایڈمن سندھ الیکشن کمیشن اور ایڈمن آفیسر کراچی کو معطل کر دیا گیا۔ چیف الیکشن کمشنر نے انکوائری آفیسر مقرر کر دیا۔ اے بی این نیوز نے انکوائری کمیٹی کی بھیجی جانے والی رپورٹ حاصل کر لی ہے۔ رپورٹ کے مطابق اسٹرانگ روم کراچی میں 17 ستمبر کی رات پولیس اہلکاروں کو آدھے گھنٹے کے لیے ہٹایا گیا۔
फिर नामालूम अफराद आए और कुछ रिकॉर्ड खराब कर गए। इंक्वायरी रिपोर्ट में ताले तब्दील करने और ताले तोड़े जाने का भी इंकशाफ हुआ है। रिपोर्ट के मुताबिक स्ट्रांग रूम में कुछ पोलिंग स्टेशंस के बैग फटे हुए थे। सिक्योरिटी पर मौजूद पुलिस ऑफिसर ने तहरीरी बयान देने से इनकार कर दिया। SHO से राब्ता करने पर बताया गया कि स्ट्रांग रूम की सिक्योरिटी ईद मिलादुन नबी के जुलूस के बायस आधा घंटे के लिए हटाई गई थी। SHO ने भी तहरीरी बयान देने से इनकार कर दिया। स्ट्रांग रूम में तैनात जूनियर असिस्टेंट और चौकीदार के बयानात मौजूद हैं। चौकीदार का बयान हकीकी सूरत हाल और जूनियर असिस्टेंट के बयान से मुख्तलिफ है। चौकीदार ने ताले तब्दील करने वाले वाक़े से इनकार किया। चौकीदार के बयान के बाद गुज़िश्ता रात पुलिस ऑफिसर नाइट शिफ्ट में मौजूद नहीं थे। हुक्काम हायर एजुकेशन कमीशन ने इंकशाफ किया है कि इस्लामी यूनिवर्सिटी को वफाकी हुकूमत सबसे ज्यादा ग्रांट देती है, जो सालाना 2.1 अरब रुपए से ज्यादा ग्रांट बनती है। सऊदी अरब और कुवैत से भी 600 मिलियन की ग्रांट आती है, जबकि इस्लामी यूनिवर्सिटी का मजमूई खसारा 4 अरब 17 करोड़ है। ये इंकशाफात सुप्रीम कोर्ट में एक केस की समाअत के दौरान हुए हैं। मजीद तफसीलात जान लेते हैं नुमाइंदे बी न्यूज बिशारत राजा से। जी बिशारत राजा, मजीद बताइएगा। जी, ये आज यूनिवर्सिटीज में मुस्तकिल चांसलर के हवाले से केस की समाअत हो रही थी और चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के सरबराही में 3 रुकनी बेंच इस केस की समाअत कर रहा था। हायर एजुकेशन ने केस की समाअत के दौरान अदालत को बताया कि इस्लामिक यूनिवर्सिटी की वफाकी हुकूमत सबसे ज्यादा ग्रांट देती है। ये भी बताया गया कि इस्लामिक यूनिवर्सिटी को सालाना 2.1 अरब रुपए से ज्यादा ग्रांट दी जाती है। सऊदी अरब और कुवैत से 600 मिलियन की ग्रांट दी जाती है। ये भी बताया गया कि इस्लामिक यूनिवर्सिटी का मजमूई खसारा 17 करोड़ पे है। नायब सदर इस्लामिक यूनिवर्सिटी मोहम्मद सरवर को बोर्ड ऑफ गवर्नर की मंजूरी के बगैर गैर कानूनी तैनात किया गया है। ये भी बताया गया है कि मोहम्मद सरवर को चीफ जस्टिस ने पूछा कि मोहम्मद सरवर को कैसे तैनात किया गया बोर्ड ऑफ गवर्नर की मंजूरी के बगैर, जिस पर ये उन्होंने सवाल किया और उन्होंने मोहम्मद सरवर से मुझे कहा कि नायब सदर यूनिवर्सिटी तैनात कर दे। डायरेक्टर HERC ने इस्लामिक यूनिवर्सिटी को बताया मोहम्मद सरवर को कॉन्ट्रैक्ट पर 2 साल प्रोफेसर तैनात किया गया है। ये डायरेक्टर HR का बताना था अदालत को। इस मौके पर सुप्रीम कोर्ट ने यूनिवर्सिटी के नायब सदर मोहम्मद सरवर की तकरीर को गैर कानूनी करार दिया और केस की समाअत गैर मायना मुद्दत तक के लिए मुलतवी कर दी गई। जी सही, बहुत शुक्रिया बिशारत राजा। हुकूमत के लिए बड़ा धचका, अवामी नेशनल पार्टी ने भी आईनी तरमीम पर हिमायत जाहिर न की। ANP के सेनेटर हिदायतुल्लाह खान ने BNU से गुफ्तगू में कहा, हम किसी के पाबंद नहीं, ना ही किसी के गुलाम हैं। प्रोपेगेंडा चल रहा था कि इमर वली खान ने तरमीम की हिमायत की है, हालांकि ऐसी कोई बात नहीं थी। हुकूमत कोई तरमीम करना चाहती है तो उसका मुसवदा हमें दिखाए। अवामी नेशनल पार्टी को अभी तक आईनी तरमीम पर एतमाद में नहीं लिया गया। मुल्क और कौम के मफाद के खिलाफ किसी तरमीम की हिमायत नहीं करेंगे। आईनी तरमीम का ताल्लुक है तो एक ये प्रोपेगेंडा चल रहा था कि इमर वली खान साहब ने हिमायत की है, हालांकि ऐसी बात नहीं थी। उसने कुल्ला का फ्लोर ऑफ द हाउस बताया चेयरमैन साहब को कि हम न इधर है न उधर है। हम दूसरे उसके लिए तो तरमीम, अगर वो कोई तरमीम करना चाहते हैं तो मसौदा उसका लाए, हमें दिखाए, सबको इत्मीनान ले। कोई भी ठोस बात नहीं कर सकता कि किसी के पास मसौदा आया है और उसमें लिखा क्या और क्या क्या नहीं। पार्टी को अभी तक इत्मीनान में नहीं लिया गया। हमने ये बात की है कि अगर कौम और मुल्क के मफाद में हुआ, वो इमर वली खान साहब ने भी फरमाया था कि मुल्क और कौम के मफाद में हुआ तो हम उसका भरपूर हिमायत करेंगे, अगर नहीं हुआ तो हम भरपूर मुखालफत। PTI में इख्तलाफात खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहे। चेयरमैनशिप के लिए भागदौड़ शुरू हो गई। तहरीक इंसाफ में बड़ी तब्दीली मुतवक्के है। बैरिस्टर गौहर के मुतबादल की तलाश शुरू कर दी गई। जराये के मुताबिक बानी PTI ने असद कैसर को भी चेयरमैनशिप संभालने के लिए पैगाम भिजवा दिया। फिलहाल उन्होंने इनकार कर दिया है। पार्टी की ज्यादातर जिम्मेदारियां साबिक सदर आरिफ अलवी और साबिक स्पीकर असद कैसर को दे दी गई हैं। जराये के मुताबिक अगर चेयरमैनशिप के लिए कोई मौजूद उम्मीदवार न मिला तो पार्टी मामलात बानी PTI खुद चलाएंगे।